नहीं समझ पा रहे हैं कि हम किस दौर में जी रहे हैं। साफ साफ लफ्जों में आपके पूरे एहतराम के साथ अर्ज करता हूँ, अल्लाह की तरफ से छटाई का अमल तेज रफ्तारी के साथ चल रहा है। करोड़ों में चंद होंगे जिनको अल्लाह ईमान वाला तस्लीम करेगा, बाकी सब इस्लाम से निकलेंगे, मुर्तद होंगे, मुनाफिकीन के साथ देंगे और दज्जाल की फौज में शामिल होंगे। ये इस वक्त की बात कह रहा हूँ, सैकड़ों हदीसों की रोशनी में कह रहा हूँ, यह आम जमाना नहीं है। ये लफ्ज़ बोलते हुए मुझे तो कम से कम 20-25 साल हो गए। ये तब्दीली का ज़माना है और जब भी तब्दीली का दौर होता है तो पहले छटाई होती है। لِيُمَحِّصَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَيَمْحَقَ الْكَافِرِينَ لِيَمِيزَ اللَّهُ الْخَبِيثَ مِنَ الطَّيِّبِ وَيَجْعَلَ الْخَبِيثَ بَعْضَهُ عَلَى بَعْضٍ فَيَرْكُمَهُ یہی وہ دور کہ اللہ تعالیٰ اصلی اس مسلمان کو الگ کر دیں گے اور وہ بہت تھوڑے ہوں گے، اچھی طرح ذہن میں رکھیے، بہت تھوڑے ہوں گے اور بقیہ سارا میل کچھ ہے۔ ابھی تو ہم لوگ سب آپس میں ملتے جلتے رہتے ہیں، کوئی نہیں پہچانتا کسی کو اور کوئی کسی کو پہچان ہی نہیں سکتا، مگر اپنے آپ کو ہر شخص پہچان سکتا۔ ہم دوسروں کے پر نظر رکھتے ہیں، کبھی اپنے بارے میں نظر نہیں رکھتے۔ نفاق کی علامتیں کیا ہیں، کسے منافق کہتے ہیں؟ مومن کبھی ڈرتا نہیں حالات سے، مومن کبھی کسی حکومت سے ڈرتا نہیں ہے، اس لیے کہ جو اللہ سے ڈرتا ہے وہ کبھی کسی مخلوق سے نہیں ڈر سکتا، اور جو مخلوق سے ڈرتا ہے یہ علامت ہے کہ اس نے ابھی اللہ کو پہچانا ہی نہیں، نہ اللہ کی قدرت کو پہچانا، نہ اللہ کی صفت عدل کو پہچانا، نہ اللہ کی صفت قہاریت کو پہچانا، نہ اللہ کی صفت ذوالجلال والاکرام کو پہچانا، کچھ نہیں پہچانا، ہم نے اللہ کو پہچانا ہی نہیں۔ جس کو ہم ایمان کہتے ہیں وہ ایمان نہیں ہے، ایمان کلمہ پڑھنے کا نام نہیں ہے، ایمان توحید و رسالت کا اقرار کرنے کا نام نہیں ہے، توحید و رسالت کی اقرار کرنے کا نام اسلام ہے، ایمان نہیں ہے۔ ایمان دل سے اللہ کو اس طرح پہچاننے کا نام ہے جس طرح اللہ کی ذات ہے، کما ہوا باسمائہ وصفاتہ، اس طرح پہچاننا جیسا اللہ کو پہچاننا چاہیے۔ آپ اپنی ماں کے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں، بے ادبی کرتے ہیں اور کوئی آپ سے پوچھے کہ آپ کی کون ہے، آپ کہیں میری ماں ہے، تو یہ ماں کو پہچاننا ہوا؟ کسی جج کے فیصلے کو آپ قبول نہیں کرتے، کسی عدالت کے فیصلے کو آپ قبول نہیں کرتے، بغاوت کرتے ہیں، آپ سے پوچھا جاتا ہے یہ کون صاحب ہیں، آپ کہتے ہیں یہ تو چیف جسٹس ہیں، یہ تو جج ہیں، آپ ان کے فیصلے کو نہیں مانتے، ان کی طاقت و پاور کو نہیں مانتے، ان کے اختیارات کو نہیں مانتے، تو یہ آپ کا کہنا کہ یہ جج ہیں، یہ کیا ماننا ہوا جج کا؟ ایسا جج کا ماننے والا چاہے صبح سے شام تک تسبیح لے کے بیٹھے، آپ جج ہیں، آپ جج ہیں، آپ جج ہیں، مسٹر کھنہ آپ جج ہیں، مسٹر شرما آپ جج ہیں، مسٹر کھنڈوال آپ جج ہیں، 1000 تسبیح کا وظیفہ پڑھے ہر نماز کے بعد، لیکن عدالت کا فیصلہ نہ مانیں، آپ بتائیں کون سی جیل میں ڈالا جائے گا؟ کیا اس کو ملک کے خلاف بغاوت کی سزا نہیں دی جائیں گے؟ کیا دیش دروہ کا مقدمہ اس کے اوپر نہیں چلایا جائے گا؟ آپ کہہ رہے میں تو مانتا ہوں کہ آپ جج ہیں، کیسا ماننا؟ اللہ کو ویسا ماننا جیسا اللہ کو ماننا چاہیے، اس کو ایمان کہتے ہیں۔ اور جو اللہ کو اس طرح مانتا ہے، اللہ کو جانتا ہے، اللہ کو پہچانتا ہے، جس طرح اللہ کے پہچاننے کا حق ہے، اس کو ایمان کہتے ہیں۔ اور ایسا شخص کبھی خوفزدہ نہیں ہوتا، کبھی مایوس ہو ہی نہیں سکتا، ہر شخص ڈرا ہوا ہے،
ہر شخص پریشان. عجیب صورت حال نظر آ رہی, بڑی خطرناک صورت حال ہے. اور اگر میں اس وقت یہ بات آپ سے نہ کہوں تو میں گنہ گار ہوں گا, میں پکڑا جاؤں گا اللہ سے, کہ جو اصل بات کہنے کی تھی وہ کہی نہیں. تم تو حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ سنانے لگے, تم تو کتے کا رنگ بتانے لگے کہ اصحاب کہف کا کتا کس رنگ کا تھا, تم تو بتانے لگے کہ نوح علیہ السلام کی کشتی کتنی بڑی اور لمبی اور چوڑی تھی. یہی آج کل ہمارے بیانات کا موضوع بنا ہوا ہے, کوئی صاف بات کرتا ہی نہیں, کوئی کھری کھری سناتا ہی نہیں, اس لیے کہ اس کے مدرسے کا چندہ بند ہو جائے. یہ بالکل آخری موقع ہے اپنے ایمان کو صحیح طور پر بنانے کا, لکھ لیجئے کہ یہ آخری موقع ہے. بہت تیزی کے ساتھ اللہ نے نفاق کو, امت مسلمہ کے اندر سے منافقین کو کان پکڑ کے باہر پھینکنے کا سلسلہ شروع کر دیا. مسلمان حکومتیں مرتد ہو رہی ہیں, مرتد ہو رہی ہیں, میں لفظ بول رہا ہوں مرتد ہو رہی ہیں. یہ ارتداد کی وہ لہر ہے جس کو سمجھ ہی نہیں پا رہے لوگ.